Amad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad ولم يكن له كفوا أحد. اللهم بث ثواب هذه الفاتحة وسورة الإخلاص والمجلس والذكر والتجمع والنذر وقراءة الياسين وسائر الأذكار بتوسط الأنبياء والمرسلين سيدت نساء العالمين الأئمة الطيبين إلى روح المرحومة المغفورة سيدہ کنیز فاطمہ رضوی بنت سید اولاد حسین شاہ. اللهم اغفر ذنوبها وارحم على أحوالها واحشرها مع النبي وآل بيته الطيبين. اللهم اجعلها عندك في أعلى عليين واخلف على أهلها في الغابرين وارحمها برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والعاقبة لأهل التقوى واليقين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا شفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. ثم الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء عجل الله تعالى فرجه الشريف. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من يوم ظلمهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن ورائهم برزخ إلى يوم قيامة. صلوات. قابل قدر سادات و مؤمنین و مؤمنات، المہدی سنٹر برکلن نیویارک میں آج کی جو مجلس حسین علیہ السلام ہے، یہ دو مناسبتوں سے ہے. ایک مناسبت تو یہ ہے کہ بس سلسلہ شہادت امام محمد تقی الجواد سلام اللہ علیہ،
اور اس کا ثواب ہم ای سال کریں گے مرحومہ مغفورہ سیدہ کنیز فاطمہ رضوی بنت سید اولاد حسین شاہ بخاری کو، کہ جن کا چہلم بھی آج ہے۔ تو یہ کمبائن مجلس ہے گویا، ذکر امام جواد اور چہلم مرحومہ۔ سب سے پہلے تو میں رضوی فیملی کا شکر گزار ہوں، اور میں ان کی ان ایفرٹس کو اپریسیشن کی نگاہ سے دیکھتا ہوں کہ انہوں نے ان مرحومہ و مغفورہ کے لیے جنازے سے لے کے اب تک 10 مجالس کا اہتمام کیا۔ سبحان اللہ، یہ ان یوزول ہے، عموماً لوگ 1-2 مجالس کا اہتمام کرتے ہیں۔ تقریباً 40 دن ابھی نہیں ہوئے اور 10 مرتبہ تذکرہ امام حسین علیہ السلام ہو گیا، تذکرہ امام رضا علیہ السلام ہو گیا، ذکر امام جواد علیہ السلام آ گیا، ذکر سیدۃ النساء العالمین فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا ہو گیا، ذکر سیدہ زینب سلام اللہ علیہا ہو گیا۔ یہ بہت بڑی بات ہے، اللہ کریم رضوی فیملی کو اجر جزیل مرحمت فرمائے۔ اور جس شوق ذوق توجہ اور انہماک سے آپ نے منازل آخرت کے عنوان کو سماعت و نظارت کیا ہے، خود یہ بھی بہت اپریشیٹڈ ہے۔ ایسے ڈرائی ٹاپکس عموماً سننے کے بعد مجمع غائب ہو جاتا ہے، مگر بحمداللہ آج 42واں مرحلہ آ گیا منازل آخرت کا، اور مجمع میں کمی نہیں آئی بلکہ اضافہ ہو رہا۔ اللہ کریم حضار محترم کو، مؤمنین و مؤمنات کو اس موضوع کے سننے دیکھنے توجہ فرمانے عمل کرنے پر بھی جزائے خیر عنایت فرمائے۔ آج کیونکہ یہ مناسبت ہے مرحومہ کے چہلم کی، تو میں دونوں تذکروں کو ساتھ ساتھ رکھوں گا، امام جواد علیہ السلام کا ذکر بھی اور منازل آخرت کا تذکرہ بھی۔ پہلی بات جو میں امام جواد کے بارے میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ میں نے تقریباً زمانۂ طالب علمی سے لے کر آج تک، یوں سمجھ لیں کہ مجھے کم از کم 40 سال ہو گئے ہیں امام جواد علیہ السلام کا مطالعہ کرتے ہوئے، ڈیپتھ کے ساتھ امام کے حالات کا مطالعہ کرتے ہوئے مجھے 40 سال ہو گئے۔ تو ان 40 سالوں میں میں نے امام پاک کے بارے میں جو خصوصی باتیں مطالعے میں رکھی ہیں، ان میں ایک یہ ہے کہ جتنے بھی معصوم ہیں، معصوم انکاؤنٹیبل ہیں، یہ ذہن میں رکھ لیجئے، کیونکہ فرشتے سارے معصوم ہیں، اور ایک سورہ یاسین پڑھیں تو 1000 پیدا ہوتا ہے، تو ہزاروں لاکھوں پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو وہ تو کاؤنٹ کرنے کے کاؤنٹ ہو ہی نہیں سکتے، وہ سارے معصوم ہیں۔ 124,000 انبیاء معصوم تھے، 12 امام معصوم تھے، دونوں بیویاں جو بتول تھیں وہ معصوم تھیں، اور جتنی بھی انبیاء و ائمہ کی مائیں ہیں وہ تالی تلول معصوم ہیں، قائم مقام معصوم ہیں۔ ورنہ یہ پاسیبل نہیں ہے کہ معصوم کے لیے جو ظرف قرار پائے وہ گناہگار ہو۔ تو معصوم کی اور محفوظ عن الخطا کی فہرست تو بن ہی نہیں سکتی، انبیاء ہوں، ائمہ ہوں، فرشتے ہوں، تالی تلول معصوم ہوں، بتول بیویاں ہوں، جتنے بھی معصوم گزرے ہیں یا آئیں گے، ان میں کوئی بھی لقباً تقی نہیں گزرا۔ یعنی آپ غور فرمائیں، کوئی تقی نہیں ہے، تقی ہے صفت مشبہہ، ہے تقوی سے، تقوی والے کو متقی بھی کہتے ہیں، تقی بھی کہتے ہیں۔ تقی اسے کہتے ہیں جس سے تقوی کبھی جدا نہ ہو۔
समझ में आ गई बात, बड़ी मेहरबानी। तकी, सखी, शजी, अली, सफी, ये सब सिफतें मुशब्बहा है। और बाद ऐसे वर्ब होते हैं, फेल होते हैं अरबी में, कि जिनका इसमें फाइल होता ही नहीं। दो बता रहा हूं आज, एक शारोफा या शरोफो, इसका इसमें फाइल नहीं है, बल्कि इसमें फाइल की जगह आती है सिफत मुशब्बा। और एक तकवा के लिए इसमें फाइल नहीं बल्कि सिफत मुशब्बा है। सिफत मुशब्बा में और इसमें फाइल में फर्क यह है, जो कभी हो कभी ना हो वो इसमें फाइल है, जो हमेशा रहे वो सिफत मुशब्बा है। इसलिए आप पढ़ने वाले को खातिब नहीं कहते, खातिब जो कभी खिताब करे कभी ना करे, खतीब कहते हैं कि जब बुलाया जाएगा खतीब होगा। समझ में आ गया? ये बिल्कुल यूं समझ ले, आली और अली, मौला अली का नाम आली नहीं है, अली है, जो दुनिया में भी अली है, आखिरत में भी अली है। यानी मैं एक नुक्ते से जरा आपका इम्तिहान भी कर लूं तवज्जो का, इंशाल्लाह मैं पढ़ता हूं मनाजिल आखिरत, आई टाइम काफी है, घबराइए नहीं। मगर मैं ये बात तो अर्ज कर दूं कि अली उसे कहते हैं जो हर हाल में अली हो, मिंबर पे हो तो अली, घर बैठे तो अली। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अली अली है। समझ में आ गई बात? अच्छा, इमाम मोहम्मद तकी जवाद अलैहिस्सलाम के बारे में जो मुतालियात मेरे हैं अरबी किताबों के, कुछ तो खैर मैंने उर्दू की भी पढ़ी है बेहमदिल्ला, आजकल नहीं पढ़ रहा हूं बहुत अरसे से, मगर बहुत इब्तिदा में मैंने उर्दू की बहुत किताबें पढ़ी, उर्दू की किताबें हों या अरबी की। कुछ चीजें तो अजीब हैं इमाम पाक के बारे में, मसलन एक चीज तकी, तो समझ में आ गई ना बात, तकी। अच्छा, अब आ जाइए दूसरा एक लकब है सरकार का, लकब तो बहुत है, आज सिर्फ यहीं रुक जाएंगे। दूसरा एक लकब है जवाद, ये जवाद नहीं है, हाँ ये याद रख लें, ये है जवाद। एक जवाद साहब बैठे हुए हैं यहां पर, और डबल डब्ल्यू, मैंने कहा यार इतना मुश्किल नाम रखा है, डबल डब्ल्यू भी कभी सुना है? वो जवाद है, जवाद नहीं है। खैर, इमाम का जो लकब है वो क्या है? जवाद, जवाद नहीं, जवाद। अच्छा, जवाद जाहिर है जूद से है जवाद, जूद सुना है ना, जूद, जूद और सखा, जूद से है जवाद। सखी तो हर नबी है, सखी हर इमाम है, सखी हर फरिश्ता है, सखी हर बतूल है, मगर जवाद सिर्फ इनका लकब है, किसी और मासूम का लकब ही नहीं। अजीब इम्तियाज है इन मौला का, न कोई और तकी है लकमन, न कोई और जवाद, ये सिर्फ हमारी यही। और एक बात और भी सुन ले, ये एक चीज है हिर्ज जवाद, सुना है या नहीं? सुना है हिर्ज जवाद? हिर्ज कहते हैं तावीज को, तावीज इतना बदनाम हो गया हमारे कल्चर में कि कोई अच्छा शरीफ आदमी तावीज दे दे तो वो गंडे वाला मशहूर हो जाता है। इसलिए जी हाँ, इसलिए हम अवॉइड करते हैं, अगर देंगे भी तो छुप छुपा के कहेंगे भाई ये हुजूर का है, ये हुजूर का तावीज है, ताकि हम पे बात ना आए हुजूर पे आए, हुजूर को तो गंडे वाला नहीं कहेंगे ना। तो ये इमाम जवाद हमारे वो वाहिद इमाम हैं कि जिनका तावीज हिफ्ज जान व माल व आबरू के लिए मशहूर है, उसका नाम है हिर्ज जवाद। यानी अगर कोई बंदा इमाम जवाद का तावीज पहन ले तो इमाम जवाद की जिम्मेदारी है उसकी इज्जत भी बचाएं, उसका वकार भी बचाएं, उसकी जान भी बचाएं, उसका माल भी बचाएं। अल्लाह अकबर, अल्लाह, इमाम जवाद।
مولا سلامت رکھے، بڑی مہربانی بڑی مہربانی. آپ آلو شاد رہے. امام محمد تقی جواد علیہ السلام جب پیدا ہوئے، جس لمحے پیدا ہوئے تو یہ عجیب ہے کہ چراغ جل رہا تھا، یہ وقت رات کا تھا، سحر سمجھ لیجئے، چراغ جل رہا تھا. جیسے ہی امام آئے تو گھر کی بیویاں کہتی ہیں چراغ گل ہو گیا. یہ میں امام کی خصوصیت دیکھ کے بڑا حیران ہوا، تاکہ دنیا کو بتا دیا جائے کہ جب اللہ کے چراغ آتے ہیں تو دنیا کے چراغ گل ہو جاتے ہیں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ. سلامت رہے، آباد رہے. امام محمد تقی جواد علیہ السلام کی خصوصیات جو میں نے کلیکٹ کی ہیں، ان میں ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ 72 گھنٹے کے ہیں، 3 دن کے، یعنی 3 دن کے ٹوٹل ہیں تو آپ کو چھینک آئی. 3 دن کے ہیں تو چھینک آئی، چھینک پر آپ کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ. شاباش جی، زندہ باد، الحمدللہ. اور اگلا کیا کہتا ہے؟ یرحمک اللہ، یرحمک، ٹھیک ہے، یرحمک اللہ، الحمدللہ. مگر کمال دیکھیں، یہ حضور کی حدیث ہے کہ جب بھی چھینک آئے تو کہو الحمدللہ. مگر امام جواد کا کمال دیکھیں، صرف الحمدللہ نہیں کہا بلکہ فرمایا الحمدللہ وصلی اللہ علی محمد و ذریته الطاہرہ. اللہ اکبر اللہ اکبر. سمجھ میں آئی بات؟ یہ امام محمد تقی جواد علیہ السلام کے بارے میں. ظاہر ہے میں ہمیشہ عرض کرتا ہوں کہ چاہوں تو اشرح بھی پڑھ سکتا ہوں، اتنا میٹیریل تو اتنا میرے پاس ہے، مگر اب ظاہر ہے کہ تھوڑا تھوڑا پڑھنا ہے تاکہ ہر سال کچھ تھوڑا تھوڑا پڑھا جاتا رہے. یہ رضوی سادات جتنے ہیں، آج سمجھ لیجئے مجھ سے رضوی یا رازوی، جیسے ہمارے محمد ڈاکٹر جو ہے یہ رازوی لکھتے ہیں، رازوی ہوں یا رضوی ہوں آر آئی زی وی آئی والے، یا رضوی ہوں آر اے زی اے وی آئی والے، یا رضوی ہوں آر آئی زی اے وی آئی والے، یہ جو رضوی سادات ہیں یہ چار تو ہیں، یہ کچھ رضوی ہیں، کچھ رضوی ہیں، کچھ رازوی ہیں، کچھ رضوی ہیں، اور کچھ ہیں جوادی، یہ بھی رضوی ہیں، ان کا ایک نام جوادی بھی، جوادی. اور کچھ ہیں جیسے آپ کے مولانا ہیں مصدق حیدر، تقوی، تقوی نہیں، تقوی، وہ تقوی غلط ہے، تقوی پنجابی، تقوی، تقوی، اچھا، جیسے نقوی پنجابی میں ہے، نقوی. جی ہاں، تو یہ 6 جو میں نے نام گنوائے، 6، یہ 6 سارے کے سارے رضوی سید ہیں. اور کیونکہ رضوی سید جتنے ہیں ہوئے ہی امام جواد سے، اور کوئی اولاد ہی نہیں ہے امام رضا کی، انہی سے تو ہوئے ہیں. گویا جتنے رضوی ہیں وہ سارے جوادی ہیں، سارے تقوی. سمجھ میں آ گئی بات؟ اچھا، یہ تو اذان عالیہ میں بات محفوظ ہو جائے کہ امام محمد تقی جواد علیہ السلام. ایک بات ذرا مختصر سی اور بھی ذرا سن لیجیے، یہ جو مامونا رشید ہے یہ بڑا چالاک آدمی تھا، بڑا چالاک تھا. اس کے باپ کے بارے میں بہت شہرت ہو گئی تھی کہ وہ دشمن اہل بیت ہے، تو اس نے پینترا یوں بدلا کہ یہ جہاں بیٹھے علی کے فضائل پڑھے، اندازہ لگا. اور یہ ان بادشاہوں میں سے ایک بادشاہ ہے جس نے پھر سے فدق واپس کیا. یہ ذرا سنیے گا، یہ کوئی اچھائی کی نیت سے نہیں تھا، یہ چاہ رہا تھا کہ جب میں قتل کروں تو وہ بدنامی پہلے والی ختم ہو چکی ہو، تو لہذا یہ ہر جگہ بیٹھے تو فضائل پڑھے مولا علی کے. لوگوں میں یہ مشہور ہوتا گیا کہ مامون تو بڑا اچھا آدمی ہے،
حالانکہ دوسری طرف وہ قتل بھی کر رہا ہے امام کو, اور یہ واحد امام ہے دونوں کہ باپ اور بیٹے, ذرا غور کیجئے گا, یہ باپ بیٹا بھی ہے اور ہمزلف بھی ہے, معلوم ہے نا اس پر. اس نے دو بیٹیاں تھیں, ایک امام رضا علیہ السلام کو دی اور ام الفضل کا عقد امام محمد تقی جواز سے کیا. یہ جائز ہے, کوئی غلط فہمی نہ میں نہ جایا, پریشان نہ ہوں, جو ناجائز ہے ہمارے معاشرے میں وہ جائز ہے. جی ہاں جی ہاں, ہماری الٹیاں گنگا بہتی ہے ہم. بلکہ آج ایک سوال آیا, آ تو تین چار دن سے رہا تھا تو آج پھر ذرا جوش بھی مجھے آ گیا, میں نے جواب بھی دے دیا. جواب سوال تو تھا آغا صاحب سے آیت اللہ العظمیٰ شیخ بشیر حسین نجفی سے, تو وہ جب قبلہ مشہور مصروف ہوتے ہیں تو پھر کبھی کبھی اپنے وکلاء کو بھیج دیتے ہیں, تو آج مجھے اتفاق سے تین چار دن سے یہ میرے پاس آ رہا تھا کہ یہ جو کل کا دن ہے سنڈے کا دن, وہ صاحب یہیں کے رہنے والے ہیں یعنی امریکہ کے, انہوں نے لکھا ہے آغا صاحب کو کہ کل 7 بجے شادی ہے اور ادھر سے امام محمد تقی جواد علیہ السلام کی شہادت کا دن ہے, تو کیا ہم شرکت کر سکتے ہیں؟ آغا صاحب تو خیر مصروف ہوں گے یقینا, تو میں نے بطور وکیل کے ان کو جواب دیا. میں نے کہا بھائی آغا صاحب کا حق ہے جواب دینا, میں ان کا جواب بالکل نہیں دوں گا, مگر میں اتنا کہتا ہوں کہ آپ شیعہ نہیں ہو سکتے, انشاءاللہ شیعہ آپ نہیں ہو سکتے, شیعہ یہ حرکت نہیں کر سکتا, میں اپنے باپ کی وفات والے دن شادی میں نہیں جاؤں گا. تو امام تقی کی عزت کیا باپ کے مانند بھی نہیں ہے, باپ کے برابر بھی نہیں ہے؟ یہ نئی سے نئی جو فقہ نکال رہے ہیں, خدا را ان سے اوائڈ کرو. تو گفتگو بہت طویل نہ ہو, امام محمد تقی جواد علیہ السلام کی تعزیت پیش کرتا ہوں امام زمانہ کی خدمت میں, سادات کرام کی خدمت میں, اور شکر گزار بھی ہوں رضوی فیملی کا جو ہر سال یہ مجلس ماشاءاللہ یہ بھی منعقد کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو جزا دے اور المیری سینٹر کی انتظامیہ کو بھی اجر جزیل دے جو ماشاءاللہ ان غریب اماموں کے جشن بھی کرتے ہیں اور ان غریب اماموں کی مجلسیں بھی کرتے ہیں, ورنہ بڑے سینٹروں والوں کے نزدیک تو یہ امام چھوٹے ہیں, نعوذ باللہ من ذالک, یہ کلنا محمد ہیں, چھوٹے بڑے آپ ہوتے ہیں, ان میں چھوٹے بڑے نہیں ہوتے, صغار ہونا کبار ہونا, جب وہ خود کہتے ہوں ہمارے چھوٹے بھی بڑے. اب آئیے ذرا جو گفتگو ہماری چل رہی تھی اس کے بارے میں تھوڑی سی گفتگو کریں, تھوڑا سا آگے بڑھائیں اس سلسلہ گفتگو کو. وہ منازل آخرت کی ہماری گفتگو 42 مرحلے میں آ گئی, تو میں نے ایک وعدہ کیا تھا آپ سے کہ وہ عمل بتاؤں گا کہ جس سے آپ کے پیارے آپ کو خواب میں ملیں گے, یاد ہے نا آپ کو کہ آپ کے بزرگ آپ کو خواب میں ملیں, تو پہلے تو وہ سن لیجئے ذرا دو چار عمل جو ہمارے مجرب ہیں باقاعدہ. نمبر ایک, اگر آپ, یہ کوئی حدیث نہیں ہے یا روایت نہیں ہے, ان کو کتابوں میں نہ ڈھونڈیے گا, یہ تجربات ہیں, یہ مشاہدات ہیں, جیسے تھیوری کے ساتھ پریکٹیکل ہوتا ہے, پریکٹیکل لکھا ہوا نہیں ہوتا, کیا ہوا ہوتا, یہ پریکٹیکل ہے. اگر آپ ہر کھانے سے پہلے فاتحہ پڑھ لیں تو 3 دن نہیں گزریں گے آپ کو پیارا ضرور ملے گا. یہ آج سے شروع کر دیں, دیر تو کوئی نہیں لگتی شاہ جی, بس شروع کر دیں, ہمت کرنی ہے. ہم دیکھیں نا فون پہ ماشاءاللہ کم از کم کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں تو 10 گھنٹے تو ہم فون پہ رہتے ہوں گے, تو 10 منٹ مرحومین کو دے دیجیے, 10 گھنٹے نہیں 10 منٹ دے دیجیے, 10 منٹ. تو ہمارے خاور شاہ صاحب بھی آ گئے ہیں, تو ظاہر ہے یہ قبرستان والے بھی ہیں, تو ان کو دیکھ کے ویسے بھی خوف آ جاتا ہے, اللہ تعالیٰ ان کو جزا بھی دے ماشاء اللہ. چودھری صاحب بھی تشریف فرمائے, اللہ سلامت رکھے آپ حضرات و خواتین کو. تو ایک عمل آپ ذہن میں رکھ لیں پلیز, ابھی گفتگو برزخ کی انشاءاللہ ہوگی, حج کے بعد محرم کے بعد چلتی رہے گی, ابھی تو ایک 10 مجلس سے برزخ پہ اور پڑھنی, آج بس یہاں بات رک رہی ہے کہ اگر آپ ہر کھانے کے ساتھ فاتحہ پڑھنا شروع کر دیں اپنے مرحومین کے لیے,
تو آپ کے مرحومین آپ کو خواب میں آنا شروع ہو جائیں گے. یہ ایک تجربہ، تجربہ نمبر ایک. تجربہ نمبر دو، اگر آپ ذرہ برابر، میں اس کو یوں منیمائز کر کے کہتا ہوں، ایک سینٹ امریکہ والے ایک سینٹ صدقے کے بکسے میں ڈال دیں اور کہہ دیں یہ مرحومین کے لیے، ادھر جیسے جیسے سینٹ بڑھتے جائیں گے ویسے ویسے سارے مرحوم خواب میں آتے جائیں گے. اب ایک سینٹ تو کچھ نہیں ہے نا، ایک سینٹ سو دن میں ڈالر پورا ہوگا، سو میں ہوگا، سو میں ہوگا، لیجئے سو دن میں ایک ڈالر پورا ہوگا، کم از کم چالیس مرحوم مل چکے ہوں گے. یہ تجربہ نمبر دو کہ برزخ سے مرحومین آئیں اور باقاعدہ خواب میں آ کے بتائیں کیسے گزری، کیا ہوا. یہ نمبر دو. نمبر تین، اگر کوئی شخص اپنے کسی مرحوم کے لیے نیابتن زیارت امام حسین پڑھ لے، اسی رات میں خواب دیکھے گا. یہ نہیں ہے، کیونکہ امام حسین علیہ السلام وہ ہستی ہیں کہ جو ان کا کوئی سہارا نہیں. امام حسین علیہ السلام، میں مقرر کہتا ہوں، مقرر کر رہا ہوں، پھر کہہ رہا ہوں، جن کو ڈاکٹر جواب دے دیں ان کا سہارا اللہ. کہتے نہیں کہ آئی سی یو میں ہے، بے ہوش ہے، ہوش نہیں آ رہی، ڈاکٹروں نے جواب دے دیا ہے، دعا کر دیجئے گا. ہمارے محسن رضا صاحب بھی ہیں، ان کی ہمشیرہ بھی بیمار ہیں، دعا کرتا ہوں اللہ ان کو بھی شفا دے، اور بھی جتنے منظورین ہیں اللہ سب کو شفا عطا فرمائے. تو کہتے یہی ہیں کہ جن کا کوئی سہارا نہیں، یعنی جنہیں ڈاکٹر جواب دے دیں، دنیا جواب دے دے، ان کا آخری سہارا ہوتا ہے خدا. جملے کی قدر کرنا، جسے خدا جواب دے اس کے سہارے کا نام حسین ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. چوتھا عمل کہ جس کی وجہ سے برزخ سے مرحومین آئیں گے، چوتھا عمل جو مرحومین کو برزخ سے بلا لیتا ہے، عالم برزخ سے، عالم ارواح سے، برزخ کی زندگی سے، وہ کسی یتیم کے سر پہ دست شفقت رکھنا. آج آپ یتیم پالنے کا ارادہ کر لیں، آج ہی آپ کا مرحوم آئے گا خواب میں. اللہ کی ذات کو یتیم پروری اتنی پسند ہے کہ ان اللہ اقسم بذاتہ، اللہ نے اپنی ذات کی قسم کھائی ہے، اللہ یحرک یدلتی مست علی رأس الیتیم. اللہ نے قسم کھائی ہے کہ اس ہاتھ کو نہیں جلاؤں گا جہنم میں جو یتیم کے سر پہ پھر جائے گا. ہر روز نہیں، ایک مرتبہ. ان عقل کے اندھوں کو سمجھائیے کہ جب اللہ عز و جل ایک مرتبہ
گناہگار یتیم کے سر پہ کسی کا ہاتھ پھر جائے تو اللہ قسم کھاتا ہے جہنم میں نہیں لے جاؤں گا. اس ابو طالب کا کیا مقام ہوگا جس نے یتیم عبداللہ کو پالا؟ یہ چار عمل ہو گئے اب تک کہ جن کی وجہ سے برزخ سے آپ کے مرحومین آپ کے خواب میں آئیں. چار عمل اب تک میں نے آپ کی خدمات عالیہ میں. پانچواں عمل, اگر کوئی شخص اعمال شب جمعہ کو بجا لائے. اعمال شب جمعہ جانتے ہیں نا کتنے اعمال, میں اپنی ترتیب بتاتا ہوں. سورہ یاسین, حدیث شریف کسا, دعائے شریف کمیل, زیارت امام حسین زیارت وارث, اور مرحومین کے لیے فاتحہ. یہ میری ترتیب ہے. یہ پانچ چیزیں آپ کریں, اللہ کے فضل و کرم سے اسی شب میں مرحوم آئیں گے. اسی شب کے اندر مرحوم آئیں گے, آپ کو آ کے بتائیں گے کہ ان کی حالت کیسی. یہ پانچ اعمال آج کی حد تک آپ اپنے اذہان میں محفوظ فرمائیں. اب تقریر کا آخری ٹرن, برزخ کی زندگی میں تاریخ کا آخری ٹرن. ایک صاحب ہیں جناب حجت الاسلام والمسلمین حاج سید علی اصفہانی رحمت اللہ علیہ, وہ فرماتے ہیں کہ میں کنت مشتغلا فی النجف, میں نجف میں پڑھنے کے لیے اصفہان سے گیا. یہ ان کے الفاظ ہیں. وہی شیخ عباس قمی کی کتاب کے صفحہ نمبر 43 پہ ہم پہنچ گئے. میں جب کم میں نجف میں مشغول ہو گیا پڑھائی میں ہے تو توفا والدی, میرے والد جو خود ایک علامہ تھے بہت بڑے مجتہد تھے, وہ وفات پا گئے. توفت امی بعد سبعت اشہر, سات مہینے گزرے اماں بھی چل بسی. فنقلوا اخوانی, میرے بھائیوں نے جسمانہا من الاصفہان الى النجف, میرے بھائی میری ماں کے جنازے کو ڈیڈ باڈی کو لے کر اصفہان سے نجف آ گئے. انہوں نے تو یہاں نجف میں دفن کر دیا. آ کر رائے تو فی المنام والدی ذات لیلتن, ایک رات کو میں سو رہا تھا نجف میں کہ میں نے اپنے بابا کو دیکھا اور میں نے پوچھا کہ کیف انت, آپ کیسے ہیں؟ تو میرے والد کہنے لگے کنت فی معزلت, تھا تو میں بڑی پریشانی میں, مگر اب میں بخیر ہوں. پریشانی میں تھا اب ٹھیک ہوں. کیوں؟ میں نے یہ بھی سوال کیا کہ والدتی ماں کا, بابا کیا میری امی میری والدہ آپ کے پاس ہیں؟ تو فرمانے لگے نہیں, ہے نجف میں مگر میرے پاس نہیں. یعنی ان کا درجہ اور ہے, میرا درجہ اور ہے. برزخ کی زندگی عجیب ہے, ہمیں ملاقات کی اجازت نہیں فی الحال. تو یہ پریشانی میں کیوں تھے؟ تو کہتے تھے کن تو مدینا ثمانیت عشر تمانن للحاج رضا النعال, حاجی رضا نعال جو اصفہانی ہیں بزنس مین ہیں, ان کا میں مقروض تھا 18 تومان. 18 تومان آج کی کرنسی کے مطابق 1 سینٹ بنے, 1 سینٹ کا میں مقروض تھا. اس کی وجہ سے مجھے بڑی پریشانی ہوئی. انزلونا الی النجف, فرشتوں نے اتنی مہربانی تو کر دی
کہ نجف میں تو لے آئے، اس لیے کہ ساری زندگی مولا علی کے فضائل پڑھے سنے تھے. تو آج ایک پرچہ اور بھی آؤٹ ہو گیا کہ اگر کسی کا قرض ورض بھی دینا ہے تو مولا علی بلا ضرور لیں گے اپنے جوار میں، بشرطے کہ مولا علی کے فضائل پڑھتے بھی رہیں، سنتے بھی رہیں، نخرے نہ کریں. آج کل میئرمنٹ ہو رہی ہے. مجھے ایک صاحب کہنے لگے کہ اتنے فضائل کیسے ہیں؟ میں نے کہا آپ اپنے ابا حضور سے کمپیئر کر رہے ہیں علی کو. تو کہا کہ آپ کو پھر یہ کیسے خلاصی کیسے ہوئی؟ یاد ہے نا پچھلی تقریر لیلۃ الخلاص، یاد ہے آپ؟ ہاں، یہ خلاصی کیسے ہوئی، جان چھوٹی کیسے؟ کہنے لگے ایسے ہوا کہ الحاج رضا، یہ اصل میں لفظ ہے رضا، ہمارے ہاں تو رضا پڑھا جاتا ہے، ہمارے حاجی صاحب کا جو نام ہے رضا، حاجی عباس رضا شاہ، مگر جو اصل امام کا جو لقب ہے وہ رضا. رضا تو ایرانی جو ہے وہ رضا بھی پکارتے ہیں، رضا بھی زیادہ تر ان کے ہاں رضا ہی ہے، زیادہ ایرانی رضا ہی پکارتے ہیں. تو حاج رضا النعال جو تھے وہ آئے ہمارے گھر میں، یعنی میرے باپ مجھے بتا رہے ہیں، سید علی کہتے ہیں مجھے میرے باپ بتا رہے ہیں خواب میں کہ وہ ہمارے گھر آئے تمہارے بھائیوں کے پاس، اور تمہارے بھائیوں سے یعنی میرے بیٹوں سے ذکر کیا کہ کچھ میرا اور آپ کے بابا کا حساب تھا، تو ما وجدو ہو، ان کو تو ملا نہیں، حساب ملا ہی نہیں، حالانکہ میں نے لکھ کے رکھا ہوا تھا، میں نے لکھ کے رکھا ہوا تھا. حکم بھی یہی ہے، اگر آپ نے کسی کا قرض دینا ہو تو وہ لکھے نہ لکھے آپ لکھ کے رکھ لیں، موت فوت کا کوئی پتہ نہیں ہوتا. ہمارے یہاں رواج اس لیے نہیں کہ دینے کا ارادہ نہیں ہوتا، ہم قرض اس لیے لیتے ہیں کہ واپس کرنا ہی نہیں ہوتا، لہذا لکھنے کا مطلب ہی کوئی نہیں. وہ بالکل ٹھیک کر رہے، نہیں لکھ رہے ٹھیک کر، ہاں بہت زحمت ہی ہوگی. تو ان کو تو ملا نہیں، جب نہیں ملا تو حاج رضا نعال جب گھر گئے تو انہوں نے رحم کر لیا میرے اوپر، کہا ان کے بچوں کے بعد ملا نہیں، میں 18 تومان کے لیے کہاں اس بیچارے کو پریشان کروں. گھر پہنچتے ہی انہوں نے مجھے معاف کر دیا، جیسے انہوں نے معاف کر دیا مجھے خلاصی مل گئی. اب 18 تومان کی بات تو ہے ہی کوئی نہیں، مگر خلاصی تب ہوئی جب اس نے معاف کر دیا. تو یہ اذہان عالیہ میں ذرا محفوظ کر لیں، برزخ میں جو حقوق الناس ہے، جو حقوق العباد ہے. ایک واقعہ میں بیان کرتا ہوں، پہلے میں نے نہیں کیا اور میں پردے میں بیان کروں گا. ایک ہمارے جاننے والے تھے، وہ ہم سے بزرگ تھے، ہمارے باپ کی عمر کے تھے تقریبا، تو انہوں نے کسی کی انسلٹ کروائی، تھے بہت نیک آدمی، بہت اچھے آدمی تھے، میں سمجھتا ہوں کہ شاید ان کے نام اعمال میں سوائے ایک بندے کی انسلٹ کے کوئی برائی نہ ہو، صرف ایک بندے کی انہوں نے انسلٹ کرا دی. میں یہ سمجھتا تھا کہ اتنا نیک آدمی ہے، اگر ایک بندے کی انسلٹ کرا دی ہے تو میرا نہیں خیال ہے کہ ایک بندے کی وجہ سے یہ اتنا بڑا آدمی پکڑا جائے گا. میں نے ان کو دیکھا جب میں یہاں آیا 1990 میں، میں نے خواب دیکھا کہ بس اشارہ ہی کروں گا کہ وہ کرسی پہ بیٹھے ہیں اور بڑے پریشان حال ہیں، بہت زیادہ عذاب میں ہیں. تو میں ان سے کہتا ہوں کہ فلاں صاحب، آپ سے تو ہم نے امید لگائی ہوئی تھی کہ کچھ ہماری مدد کریں گے آپ، تو بول نہیں سکتے، بولنے کی اجازت نہیں ہے، یوں کرتے ہیں. تو یقین کریں کہ 19 سال لگے، 19 سال، 19 سال کے بعد وہ بندہ بخشا گیا. 19 سال ہم بھی معافی مانگتے رہے، اور بھی لوگ معافی مانگتے رہے ہوں گے. 19 سال کے بعد میں نے اس کو جنت میں دیکھا اور اس نے بتایا کہ 19 سال کی دعاؤں کے بعد آج میں بخشا گیا.
لہٰذا یہ جو برزخ کا عنوان ہے بڑا خطرناک بھی ہے، اور جیسے جیسے پرچے آؤٹ ہو رہے ہیں اور خطرناک ہوتا جا رہا ہے. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے کہ ہم اپنی برزخ کی زندگی کو آسان بنائیں. اللہ مرحوم و مغفورہ سیدہ کنیز فاطمہ رضوی بنت سید اولاد حسین شاہ بخاری کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے. حاجی عباس رضا شاہ صاحب رضوی اور ان کے فرزندان ارجمندان ڈاکٹر محمد رضوی، احمد رضوی، مصطفیٰ، مجتبیٰ، علی مرتضیٰ، اللہ تعالیٰ اور ان کے دیگر جو عاصم وغیرہ اور ہاشم، پوری فیملی ہے رضوی فیملی، اللہ تعالیٰ تمام فیملی کو اجر جزیل مرحمت فرمائے. اور جتنے مومنین مومنات، مسلمین مسلمات ماشاءاللہ ان دنوں میں تشریف لاتے رہے ہیں، اللہ کریم ان سب کو بھی جزائے خیر مرحمت فرمائے. آج کی اس مجلس کو جس میں پہلا پورشن امام جواد علیہ السلام کے تذکرے کا تھا اور دوسرا منازل آخرت کا، اس مجلس کے طفیل میں امام محمد تقی جواد علیہ السلام کے طفیل میں اللہ تعالی ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرمائے، حضار محترم کی حوائج شرعیہ پوری فرمائے، اور اللہ منظورین کو شفاء کامل و عاجل عطا فرمائے. جو یہ پرچہ مجھے دیا گیا ہے اس میں جو اعمال لکھے گئے ہیں 40 دنوں میں تقریباً، یعنی چہلم تک جو اعمال لکھے گئے ہیں، المہدی لیڈیز گروپ، جو المہدی لیڈیز گروپ ہے ہماری بہنوں کا، انہوں نے جو اعمال لکھے ہیں اس میں سورہ واقعہ ہے 2 مرتبہ، سورہ یاسین ہے 47 مرتبہ، سورہ ملک ہے 50 مرتبہ، سورہ رحمان ہے 44 مرتبہ، سورہ مزمل ہے 52 مرتبہ، درود ہے 140 تسبیح، بسم اللہ کی ہیں 75 تسبیح، سورہ اخلاص ہے 1260 مرتبہ، سورہ قدر ہے 1250 مرتبہ، سورہ واللیل ہے 1698 مرتبہ، سورہ دہر ہے 43 مرتبہ، سورہ نصر ہے 41 مرتبہ، سورہ کوثر ہے 82 مرتبہ، آیت الکرسی ہے 61 مرتبہ، اور کچھ ختوم قرآن ہیں، چاروں قل ہیں 53 مرتبہ، آیہ کریمہ ہے 500 مرتبہ، فلق ہے 41 مرتبہ، اور سورہ فاتحہ کثیر تعداد میں ہے، اور 14 قرآن ہیں جو لیڈیز نے ختم کیے. پاکستان سے جو فیملی نے ختم کروائے ہیں ان میں 5 قرآن ہیں، صلوات 87,000 مرتبہ ہے، 1,000 کلمہ طیبہ ہے، 1,000 آیہ کریمہ ہے، سورہ ملک ہے 500 مرتبہ، سورہ فاتحہ ہے 9,000 مرتبہ، بسم اللہ ہے 75 تسبیح، درود ہے 116 اور پھر 19 مزید تسبیح ہیں، 125,000 مرتبہ ہے کلمۃ الاخلاص لا الہ الا اللہ. پاکستان سے جو پڑھے گئے سورہ قدر ہے 2500 مرتبہ، 2500 مرتبہ سورہ توحید ہے، سورہ یاسین ہے 44 مرتبہ، رحمان ہے 43 مرتبہ، ملک ہے 46 مرتبہ، دہر ہے 42 مرتبہ، سورہ توبہ ہے 1 مرتبہ، سورہ کوثر ہے 41 مرتبہ، اور جو بھی اب تک پڑھا گیا ہے جو خود قرآن ختم ہوئے ہیں وہ 9 قرآن ختم ہوئے ہیں، 5,900
یہ کیا قرآن ہے؟ 5900 قرآن ختم ہوئے ہیں ماشاءاللہ. یہ ایک بہت بڑی ایگزامپل ہے کہ مرحومہ کی اولاد نے، مرحومہ کی فیملی نے، اور مرحومہ کی جو منہ بولی بیٹیاں بہنیں تھیں انہوں نے، اور بہوؤں بیٹیوں نے جو بھی اعز و اقربا میں تھے، اتنی آج تک میری پوری لائف میں جہلم کی مجلس تک اتنا، اتنے وظائف اور اتنا مٹیریل اور اتنا عمل خیر نہیں بخشا گیا. یہ میرے لیے بھی ایک آئی اوپنر ہے. اللہ تعالیٰ بخشنے والوں کو بھی جزائے خیر دے. اور اس میں کچھ وہ رہ بھی گئے ہیں شاید مجھے، یا کچھ ریپیٹ ہو گئے ہیں. بہرحال جو بھی اس کاغذ میں لکھا گیا، جو نہیں بھی لکھا گیا، جو کچھ مرحومہ کے لیے پڑھا لکھا گیا، اللہ تعالیٰ وہ مرحومہ کے عیسیٰ علیہ صاحب فرمائے، اور اس پڑھے ہوئے اس قرات کے سبب اللہ تعالیٰ مرحومہ کی آخرت کی منزلوں کو آسان فرمائے. بس زیادہ میں زحمت نہیں دوں گا. مرحومہ کے جو دو پروجیکٹ تھے بس میں وہ ذکر کر کے مختصر سے مسائل پڑھتا ہوں. ایک پروجیکٹ تھا ان کا درِ عباس. یہ سب سے پہلے ہمارے المہدی سنٹر سے پہلے بھی، اس سے پہلے جو سنٹر تھا وہ درِ عباس تھا، بلکہ المہدی سنٹر جو تھا وہ درِ عباس ہی سے آگے بڑھ کے المہدی سنٹر بنا. درِ عباس کے بنانے کی جو وجہ تھی وہ یہ تھی کہ مرحوم و مغفورہ کو سرکار غازی سے بڑی عقیدت تھی، تو انہوں نے درِ عباس قائم کیا. اور دوسرا جو ان کا پروجیکٹ تھا وہ تھا درِ حسین، جو انہوں نے اپنے اپارٹمنٹ میں قائم کیا. یہ بہت بڑی بات ہے، لوگ امریکہ میں آ کر دنیا داری میں آگے جاتے ہیں. یہ خاندان الحمدللہ دنیا داری میں بھی کم نہیں، مگر انہوں نے دین داری میں اپنا رابطہ کربلا سے توڑا نہیں. درِ عباس اور درِ حسین، یہ دو ان کے پروجیکٹ تھے. میں دعا کرتا ہوں کہ یہ دونوں انشاءاللہ پروجیکٹ زندہ و تابندہ رہیں، اور انشاءاللہ مرحوم و مغفورہ کے لیے باعث اجر و ثواب ہو. اسی کے ساتھ میں یہ کہوں گا کہ یہ درِ عباس اور درِ حسین سننے کے بعد مجھے ایک حدیث یاد آ گئی، ایک روایت یاد آ گئی کہ سرکار غازی کے جو القاب ہیں ان میں ایک لقب ہے، وہ عجیب ہے، ابو الفضل باب الحسین. سرکار غازی حسین کا دروازہ. اب سمجھ میں آئی بات آپ کو کہ غازی کس ہستی کا؟ امام خمینی کے پاس ایک صاحب تھے، میرے دوست آیت اللہ تھے، وہ مجلس پڑھتے تھے، تو وہ یہ فرماتے تھے کہ حسین در خداست، عباس در حسین. وہ فرماتے تھے خدا تک پہنچنا ہے تو حسین کے ذریعے پہنچو، حسین تک پہنچنا ہے تو عباس کے ذریعے. اللہ، اور یہ مجلس چہلم ہے. چہلم کا رواج 61 ہجری سے پہلے نہیں تھا. پہنچ گئے نا آپ. آدم سے لے کے خاتم تک، علی سے لے کے حسن تک، مریم سے لے کے فاطمہ تک چہلم نہیں ہوا. چہلم شروع ہوا ہے کربلا والوں سے. پہلا چہلم جو ہوا وہ حسین غریب. اور یہ پہلا چہلم کہاں ہوا؟ یہ تو اس زندان میں ہوا جس کی چھت نہ تھی. پہلا چہلم تو سادات نے زندان شام میں منایا. اور دوسرا چہلم ہے جو بیویوں نے کربلا میں منایا. پہلے زائر حسین ہیں جابر ابن عبداللہ انصاری، جو زیارت حسین پہ آئے ہیں، غسل زیارت کیا ہے فرات سے، عطیہ غلام ساتھ ہے، عطیہ نام ہے غلام. آنکھوں کی بینائی صحابی رسول کی کم ہو چکی تھی، سہارے سے چلتے، یوں کندھے پہ ہاتھ رکھا ہوا تھا عطیہ کے،
عطیہ دیکھتے ہیں کہ میرا آقا ایک پاؤں اٹھاتا ہے, دوسرا زمین پہ رکھتا ہے, اس لیے کہ احترام خون فاطمہ میں جوتے اتار دیے تھے. اور عراق کی گرمی تو آپ جانتے ہیں, جو پیدل بھی گئے ہیں. تو عطیہ کہتا ہے میں نے کہا میرے آقا جوتا پہن لیجئے کیونکہ گرمی آپ کو بہت لگ رہی ہے. تو جواب میں کہتے ہیں عطیہ گرمی سے پاؤں نہیں اٹھاتا, پاؤں رکھتا ہوں نا زمین پہ تو دل میں خیال آتا ہے کہیں یہاں علی اصغر کا خون نہ ہو, کہیں یہاں علی اکبر کا خون نہ ہو, کہیں یہاں قاسم کا خون نہ ہو, کہیں یہاں غریب زہرا کا خون نہ بہا. اس احترام میں پاؤں اٹھا لیتا ہوں. اللہ اکبر. اول زائر الحسین جابر ابن عبداللہ انصاری, پہلے زائر حسین. ادھر سے گرد پھٹی تو عطیہ نے کہا جابر راہ شام سے گرد پھٹی ہے, کوئی قافلہ آ رہا ہے, کا دعا کر میرا مولا سجاد ہو تو میں تجھے راہ خدا میں آزاد کر دوں گا. تھوڑی ہی دیر کے بعد عابد بیمار آئے, فرط جذبات میں جابر نے دبانا چاہا, دونوں ہاتھ پکڑ لیے عابد بیمار نے اور کہا چچا جابر مجھے زیادہ نہ دبائیں, مجھے توک پہنایا گیا, میری کمر پہ درے مارے گئے, میری کمر پہ تازیانے مارے گئے. میرے عزیزوں یہ قافلہ جب آیا تو 20 کا دن تھا, 20 سفر کا یہ قافلہ وہاں پہنچا. 3 دن مسلسل مجلس و ماتم ہوئی, نوحے پڑے گئے. جب قافلہ چلنے لگا تو ساری بیویاں محملوں میں بیٹھ گئیں کیونکہ یہ چہلم ہے نا, تو چہلم میں امام حسین سے بہتر کوئی مصائب نہیں ہے. آپ یہ جاتے ہیں نا پیدل, چہلم پہ آپ پیدل جاتے ہیں نا, یہ تاثیر ہے امام سجاد کی, امام باقر کی, زینب ام کلثوم. اس لیے کہ جب کربلا کی سرزمین آئی تو سارا قافلہ پاپیادہ ہو گیا, احترام خون شہدائے کربلا. اللہ اکبر. یہ بھی یاد رکھنا میرے عزیزوں کہ یہ جو زیارت حسین کا ثواب ہے نا 40 کا, وہ 300,000 حج کے برابر ہے. یہ میرے الفاظ ٹیپ ہو رہے ہیں, میں اپنے الفاظ کا ضامن ہوں. 300,000 حج صرف 40 کی زیارت ہے, چھوٹی سی زیارت, ایک صفحے کی زیارت, ثواب 300,000 حج کے برابر ہے. میں بڑا عرصہ سوچتا رہا کہ سب سے زیادہ ثواب چہلم کی زیارت کا کیوں ہے, تو مجھے ایک بات سمجھ میں آئی کہ چہلم کی زیارت میں حسرت زینب ہے, یہ بہن کی حسرت تھی. اور دیکھ کر کچی قبر اپنے بھائی کی دیکھ کر بیوی نے عجب جملہ کہا, بھیا میں نے تو سمجھا تھا میرے کربلائی کا شہر بسا ہوگا. میں کہوں گا بیوی آپ کی وہ حسرت آج پوری ہو رہی ہے, آج اللہ کے گھر میں اتنے حاجی نہیں ہوتے حج کے موقع پہ جتنے تیرے بھائی کے ظاہر ہوتے ہیں 40 کے دن. اللہ اکبر. بس مجلس تمام ہوئی, قافلہ چلنے لگا. جب گئے تھے تو 53 محمل تھے. جب امام حسین نے کوچ فرمایا تھا 53 محمل تھے, واپس جو پہنچے تو کل 3 آئے. گئی تھیں 84 بیویاں, واپس آئیں 12. 64 بچے گئے تھے کربلا سے, واپس 5 آئے. باقی بیویاں بچے راستے میں زندان میں مرتے گئے. اگر آپ پرانے روٹ سے کبھی جائیں نا, پرانے روٹ سے آج بھی آپ دیکھیں گے کہ سادات کے بچوں کی قبریں. اور میں نے طالب علمی کے زمانے میں جب سب سے پہلے گیا تو میں نے عجب منظر دیکھا. ایک روایت لکھی ہوئی تھی اور یہ تھی کہ جب بھی کوئی بچہ سادات کا گرتا, کیونکہ
بچوں نے ماؤں کو ماؤں کی پشتوں کو پکڑ رکھا تھا اور بے پالان اونٹ تھے، کجاوے تو تھے نہیں، جب تک بچوں کی ہمت رہتی پکڑتے رہتے، جب ہاتھوں میں ہمت ختم ہو جاتی تو بچے رو کے کہتے اما میں گر رہا ہوں، اور ماؤں کے ہاتھ پسے گردن باندھے ہوئے تھے، بچہ گر جاتا۔ ایک بی بی تھی سیاہ برکے والی، موت کی پٹی باندھے ہوئے، وہ کریا والوں کے پاس آتی، اس بچے کا جنازہ سپرد کرتی اور چلی جاتی۔ ایک ایسا وقت آیا کہ جب ایک بچی گر گئی جو اپنے بابا کے سینے پہ سونے والی تھی، اس وقت بی بی نے کسی کے سپرد نہیں کیا بلکہ خود تھپکیاں دی، بس اجرکم علی الزہرا۔ میرے عزیزوں، جب قافلہ تیار ہوا مدینہ کے لیے، ساری بیویاں محملوں میں بیٹھ گئیں، ایک صغیر کی ماں نہ بیٹھی۔ ایک مرتبہ بی بی زینب آگے بڑھی اور کہا بھابی ام رباب، آپ مدینہ نہیں چلیں گی؟ بی بی نے رو کے کہا رسول زادی، جتنی بیویاں مدینہ جا رہی ہیں ان کا کوئی نہ کوئی رشتہ دار مدینہ میں موجود ہے۔ میرے سادات سے تین ہی رشتے تھے، شوہر میرا کربلا میں ہے، بچی میری شام رہ گئی، صغیر میرا بابا کے سینے پہ ہے۔ رسول زادی، مجھے اپنے بھیا کی قبر کی مجاور بنا دے، جب بھی کوئی زائر آئے گا ٹھنڈا پانی پلاؤں گی اور کہوں گی اے زائر حسین تو ٹھنڈا پانی پی، میرا تو چوٹیوں والا ایک بوند کو ترس گیا۔ یا محمود بحق محمد، یا اعلی بحق علی، یا فاطر بحق فاطمہ، یا محسن بحق الحسن، یا قدیم الاحسان بحق الحسین و ذریت الحسین، سیما بقیت اللہ الاعظم، ابعث ثواب هذا المجلس بتوسطهم وبوسيلتهم الى روح المرحومة المغفورة سيدہ کنیز فاطمہ رضوی بنت سید اولاد حسین شاہ، اللهم اغفر ذنوبها وارحم على احوالها واحشرها مع النبي واهل بيته الطيبين الطاهرين معصومین۔ پروردگار، تجھے واسطہ ہے محمد و آل محمد کا۔ چالیسویں تک اتنی مجالس ہوئیں، اتنا ذکر محمد و آل محمد ہوا اہل بیت عصمت و طہارت کے صدقے میں، امام علی بی بی پاک کے صدقے میں، حضور پاک کے صدقے میں، شہدائے کربلا اسیران کوفہ و شام کے صدقے میں، سید الشہداء کے ذکر پاک کے طفیل میں، ولایت مولا کائنات کے طفیل میں، امام الرضا اور امام الجواد کے طفیل میں، بی بی پاک کی اولاد طیبہ و طاہرہ کے طفیل میں، مرحوم و مغفورہ تک ایصال فرما۔ جتنے قرآن پڑھے گئے، جتنا ذکر ہوا، جتنی نظر و نیاز ہوئی، جتنا صدقہ مرحومہ کے لیے دیا گیا، جو صدقہ جاریہ کیا گیا، مرحومہ و مغفورہ تک ایصال فرما۔ ان کی قبر و برزخ و پل صراط، میزان اعمال اور محشر کی منزلوں کو آسان فرما۔ جس طرح مرحوم و مغفورہ نے کامیاب زندگی گزاری، ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو ایسی کامیاب زندگیاں گزارنے کی توفیق خیر مرحمت فرما۔ جس طرح امریکہ جیسے ماحول میں آ کر اپنے اجداد اطہار کے ذکر کا چراغ جلائے رکھا، اسی طرح ہماری بیبیوں کو ذکر محمد و آل محمد کے چراغ جلانے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، جس طرح انہوں نے در عباس اور در حسین قائم کیا، ہم سب کے گھروں کو در عباس اور در حسین کا اسٹیٹس عطا فرما۔ یا اللہ، جس طرح مرحوم و مغفورہ کسی کو کبھی تکلیف نہیں دیتی تھی، ہماری ماؤں بہنوں بیٹیوں کو بھی اسی طرح کسی کو تکلیف نہ دینے کی توفیق خیر مرحمت فرما۔ جس طرح مرحومہ کے خاندان نے فیاضی کے ساتھ ذکر محمد و آل محمد قائم کیا اور قبرستان میں تقریباً ویکلی
یہ خاندان جا رہا ہے، تمام مومنین مومنات کو اپنے اپنے مرحومین کو اسی طرح یاد کرنے کی توفیق عطا فرما، جو ان 10 مجالس و محافل میں تشریف لاتے رہے، بالخصوص جو آج چہلم کی مجلس میں موجود ہیں۔ مومنین مومنات، یا اللہ ان سب کو جزائے خیر فرما، یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرما، حضار محترم کے مرحومین کی مغفرت فرما۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں جو 6 ہمارے سادات و مومنین شہید کر دیے گئے ہیں ان 10 دنوں میں، ان کے درجات متعالی فرما، اور سپاہ صحابہ، لشکر جھنگوی، طالبان وغیرہ کو نیست و نابود فرما، شیعہ سنی اتحاد پوری دنیا میں برقرار فرما، مملکت خداداد میں عادل حکمرانوں کی حکومت کو قائم فرما، ہم سب کو اول وقت میں نماز کی توفیق عطا کر، جمعہ و جماعت کی توفیق عطا کر، ڈیلی قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے بچوں کی اصلاح کی ہمیں توفیق عطا فرما، ہمیں خود اپنی اصلاح نفس کی توفیق خیر مرحمت فرما۔ مولانا ملک سفیر حسین علوی جو یہاں پر 4 وقت کی نماز پڑھا رہے ہیں، اور آغا مختار حسین فجر کی، ان دونوں کی توفیقات میں اضافہ فرما۔ المہدی سنٹر کی انتظامیہ نام بنام سب کو اجر جزیل، جزائے خیر عنایت فرما، المہدی سنٹر کے ڈونرز کو جزائے خیر مرحمت فرما۔ یا اللہ جو باہر کی اسٹیٹ سے بھی تشریف لائے ہیں آج کی اس مجلس سے حسین علیہ السلام میں، ان کو بھی اجر جزیل۔ مرحوم محرم علی، جن کو بے گناہ قربان گاہ کی بھیڑ چڑھا دیا گیا تھا، آج ان کی برسی ہے، یا اللہ ان کو امام حسین علیہ السلام کے جوار میں اعلیٰ مقام نصیب فرما۔ یا اللہ ہمارے ملک میں جو ہمارے لیڈر ہیں، اور جو امریکہ میں ہمارے لیڈر ہیں، ان کو صالح اور نیک بننے کی توفیق عطا، آپس کی جو گروہ بندیاں ہیں ان کو ختم کرنے کی توفیق، بد عقیدتی اور بد عملی کا جو طوفان پوری دنیا میں ہماری قوم کو نرغے میں لے رہا ہے، اس سے ہمیں نجات عطا، ہمیں محمد و آل محمد کا باکردار شیعہ بننے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ جو مولا علی کے ذکر کو معیار کرتے ہیں، یا امام حسین علیہ السلام کے غم میں پابندیاں لگاتے ہیں، ان کو ہدایت فرما، اگر قابل ہدایت نہیں تو نیست و نابود فرما۔ یا اللہ جو ہماری قوم کے کچھ افراد اس وقت مرتد ہو رہے، ابھی حال ہی میں ایک معصومی نامی اپنے آپ کو آیت اللہ کہنے والا مرتد ہو گیا، ان مرتدوں کے شر سے ہمیں محفوظ فرما، جو مولا علی اور بی بی فاطمہ زہرا کے خلاف بول رہے ہیں، یا اللہ ان کی زبانوں کو قطع فرما۔ یا اللہ تجھے اپنی عزت و جلال کا واسطہ، ہم سب کو حج و زیارات نصیب فرما، المہدی حج گروپ جو پیر کو جا رہا ہے بخیریت واپس لے، جنہیں حج کی توفیق نہیں ہوئی ان کو اگلے سالوں میں حج کی توفیق عطا فرما، زیارات کی توفیق عطا فرما، امام الاصر کے ظہور میں تاجیر فرما، ہم سب کو آپ کے اعوان و انصار میں شمار فرما۔ ربنا تقبل من